قبر اندھیری اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله على نيته وسره فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وقنا من فتنة الدجال وأدخلنا الجنة مع الأبرار وأدخلنا الجنة مع الأبرار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا أنوت الأنوتين يا غياث المستغيثين يا راحم المساكين ہمارے گناہوں کو معاف فرما صغیرہ کبیرہ معاف فرما چھپ کے کیے ہوئے سامنے کیے ہوئے معاف فرما بھول کے کیے ہوئے جان کے کیے ہوئے معاف فرما جتنے ہاتھ پھیلائے بیٹھے یا اللہ جس طرح اس مبارک محفل میں آپ نے ہمیں جمع کر دیا اسی طرح جنت الفردوس میں بھی ایک ساتھ جمع فرما نبیوں کے ساتھ صدیقین کے ساتھ شہداء کے ساتھ صالحین کے ساتھ ہمارا بھی حساب کتاب فرما جتنے لوگ پہلے سے ابھی تک اس میں بیٹھے رہے درمیان میں آئے چلے گئے اے اللہ سب کو حضور کی مبارک زندگی نصیب فرما حضور والے عبادات نصیب فرما حضور والے معاملات نصیب فرما حضور والی معاشرت نصیب فرما حضور کے اخلاق کا حصہ نصیب فرما اے کریم اللہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پڑی گئی ان کا ذکر ہوا ان کے جانسار صحابہ کا ذکر ہوا اے اللہ صحابہ جیسا ایمانی جذبہ عطا فرما ایمانی حرارت پیدا فرما اس محفل سے جائیں تو ہماری نمازوں میں جان آ جائے اس محفل سے جائیں ہمارے اعمال میں جان آ جائے اس محفل میں جائیں اے اللہ اس محفل سے جائیں پاک صاف ہو کے چلے جائیں اے اللہ ایک نئی مبارک زندگی ہمیں عطا فرما اے اللہ نئی مبارک زندگی عطا فرما گناہوں سے صاف زندگی عطا فرما اے کریموں کے کریم اللہ جتنے ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں سب کو حرمین شریفین کی حاضری نصیب فرما ادب والی حاضری نصیب فرما بار بار نصیب فرما اے اللہ ان میں جو بیمار ہیں یا ان کے گھروں میں جو بیمار ہیں سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما اے اللہ جتنے بڑے خواص اس محفل میں شریک ہوئے سب کی عمروں میں برکتیں عطا فرما سب کے رزق میں برکتیں عطا فرما ہر قسم کے وبا فتنے سے شر سے محفوظ فرما جتنا مجمع پھیلا بیٹھا ہے اللہ سب کو ہر قسم کے وبا سے محفوظ فرما آپ نے جتنا رزق اپنے فضل سے دیا اس پہ شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما اس میں برکتیں عطا فرما اس میں برکتیں عطا فرما ہمارے قاری صاحب جو ہم سے رابطہ کرتے ہیں اے اللہ ان کی زندگی میں برکت عطا فرما ان کے تقوی میں برکت عطا فرما ان کے رزق میں برکت عطا فرما ان کے جتنے معاونین ہیں اللہ سب کے سب کو جزائے خیر عطا فرما سب کے عزت آبرو جان مال میں برکتیں عطا فرما جتنے بزرگ بیٹھے ہیں اللہ ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما ہماری تجارت کی حفاظت فرما ہماری مساجد کی حفاظت فرما ہمارے مدارس کی حفاظت فرما ہماری خانقاہوں کی حفاظت فرما ہمارے تبلیغی مراکز کی حفاظت فرما ہمارے ملک کی حفاظت فرما اندرونی بیرونی سازشوں سے محفوظ فرما اسلام کا قلعہ اس کی حفاظت فرما اس کی جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت فرما اس کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت فرما اے کریم اللہ ایک دن آنے والا ہے ہمارے اپنے ہی ہمیں کندھوں پہ اٹھا کر اس جنگل بیابان کی طرف لے جائیں گے اندھیری قبر کی طرف لے کے آ جائیں گے اے اللہ یہی وجود ہمارا قبر پہ جائے گا جس کو سوارنے کی فکر میں ہم لگے رہے روح کو کبھی بھی نہ سوارا اے اللہ ہمارے اپنے ہمارے اوپر مٹی ڈال کے آ جائیں گے اس تنہا قبر میں ہمارے پاس تو ایک سجدہ بھی ایسا نہیں صحابہ کی طرح جو ہم آپ کے سامنے پیش کر سکیں ہم آپ کے محبوب کے بہت ہی کمزور امت
امتی ہیں، بڑے ہی گرے پڑے ہیں، ہمارے پلے کچھ بھی نہیں ہے۔ اے اللہ ہمارے ساتھ نرمی کا معاملہ فرمانا، ہمارے ساتھ فضل کا معاملہ فرمانا۔ اے اللہ ہمیں پتہ ہے ہم نے کچھ بھی نہیں کیا، ہم اعتراف کر رہے ہیں ہم اقراری مجرم ہیں، اے اللہ ہمارے ساتھ فضل کا معاملہ فرمانا۔ عدل کرے تے تھر تھر کمڑ، اونچیاں شانہ والے فضل کرے تے بخشے جاوڑ، میں ورگے منہ کالے۔ اے اللہ جب ہمارے اپنے اس تنہا قبر میں ہمیں چھوڑ کے آ جائیں، اے اللہ آپ ہمیں تنہا نہ چھوڑنا، اے اللہ ہمارا ساتھ دے دینا۔ میں قبر اندھیری گھبراؤں گا جب تنہا، امداد میری کرنے آ جانا میرے اللہ، امداد میری کرنے جان میرے مولا، روشن میری تربت کو اے میرے خدا کرنا، جب وقت نزا آئے امداد عطا کرنا۔ مجرم ہوں زمانے کا اللہ، مجرم ہوں زمانے کا اللہ، محشر میں برم رکھنا، رسوا اللہ دوزخ سے بچا لینا، رسوا زمانہ ہوں آقا جی کملی میں چھپا لینا، منظور دعا میری مقبول خدا کرنا، جب وقت نزا آئے امداد عطا کرنا۔ اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم۔ اللهم انت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولجميع موتى المسلمين الأحياء منهم والميتين، وصل اللهم وصل على سيد الأولين والآخرين أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وشفيعنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين۔ میں بھائی اجتماعی سلام کرتا ہوں، ساتھی سارے دھکا بھی نہیں دیں گے، پریشان بھی نہیں ہوں گے، ہم بھی آرام